नाजरीन आदाब, खबरों के इस खुसूसी बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज आसाम और मगरबी बंगाल के दौरे पर हैं। आसाम में वज़ीर आज़म धेमाजी में सिलापाथर के मकाम पर एक तकरीब में तेल और गैस शोबे के अहम प्रोजेक्ट कौम के नाम वक्फ कर रहे हैं। मगरबी बंगाल के अपने दौरे के दौरान वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी होगली में कई रेल प्रोजेक्टों का इफ्तिताह कर रहे हैं। अपने एक ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि मगरबी बंगाल की अजीम सरजमीन ने उन गैर मामूली लोगों की परवरिश की है जिन्होंने मुल्क की तरक्की में अहम ताउन दिया है। उन्होंने कहा कि यह हमारा विजन है और हमारी कोशिश है कि इस बात को यकीनी बनाया जाए कि पूरा मगरबी बंगाल आला मयारी तरक्की हासिल करे। वज़ीर आज़म 132 किलोमीटर तवील खड़गपुर आदित्यपुर की 30 किलोमीटर की पटरी पर कलाईकुंड और जिरगाम के दरमियान तीसरी लाइन का भी इफ्तिताह कर रहे हैं। भारत और चीन के दरमियान कोर कमांडर सतह की मीटिंग मौलू में हकीकी कंट्रोल लाइन के चीन की तरफ मुनक्किद हुई। वजारत दिफा ने कहा कि दोनों मुल्कों ने पैंगोंग झील इलाके में आगे की चौकियों पर तैनात फौजियों को हटाए जाने का अमल खुश असलूबी से पूरा होने की सताइश की। उन्होंने कहा कि एक अहम पेशकदमी है जिससे मगरबी सेक्टर में LAC पर दीगर बकिया मामलात को हल करने के लिए एक अच्छी बुनियाद फराहम हुई है। दोनों मुल्कों ने मगरबी सेक्टर में LAC पर दीगर मामलात पर वाज़ह और गहराई के साथ अपने ख्यालात का इजहार किया। फरीकीन ने अपने मुल्कों के रहनुमाओं के अहम इत्तफाक राय पर अमल करने और आपसी बातचीत और मुज़ाकरात जारी रखने पर रजामंदी जाहिर की। इस दौरान वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कई ट्वीट पैगामात में कल कहा कि भारत चीन सरहद पर कशीदगी बहुत हद तक कम हो गई है, लेकिन बदकिस्मती यह है कि कांग्रेस मुल्क के बहादुर अफवाज की अहलियत और सलाहियत पर शक कर रही है। उन्होंने कहा कि किसी भी मुल्क में इतनी ताकत नहीं है कि वो भारत की 1 इंच जमीन पर कब्जा कर सके। वजीर दिफा ने कहा कि भारत किसी मुल्क को ये इजाजत नहीं देगा कि वो इस मुल्क के खिलाफ सरहद पर यकतरफा कार्रवाई करे। उन्होंने कहा कि भारत ऐसी किसी भी कोशिश का हर सूरत में मुंह तोड़ जवाब देगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कल श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी के एग्जीक्यूटिव काउंसिल की 32वीं मीटिंग की सदारत की। लेफ्टिनेंट गवर्नर की सरबराही में एग्जीक्यूटिव काउंसिल ने यूनिवर्सिटी के मजमूई कामकाज के मायार में बेहतरी लाने के सिलसिले में कई अहम फैसले लिए। मीटिंग में लेफ्टिनेंट गवर्नर ने, जो यूनिवर्सिटी के चांसलर भी हैं, नई तालीमी पॉलिसी 2020 की अमलावरी के लिए जरूरी इकदामात करने को कहा। उन्होंने यूनिवर्सिटी की इंतजामिया को हिदायत दी कि वो नए तालीमी सेशन में नई एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अहम नुकात को अमलाने के लिए इकदामात करें। कौमी और बैनुल अक़वामी फोरमों में यूनिवर्सिटी की तरफ से आला मकाम पाने की सराहना करते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर ने यूनिवर्सिटी के आला ओहदेदारों को सलाह दी कि वो तलबा और असातिज़ा के दरमियान तबादुल ख्याल के लिए खुसूसी प्रोग्रामों का इनेकाद करे ताकि इंडस्ट्री इंट्रैक्शन और कंसल्टेंसी के कामकाज को बढ़ावा दिया जा सके। उन्होंने यूनिवर्सिटी इंतजामिया को ये सलाह भी दी कि वो दीगर यूनिवर्सिटीज़ के साथ इश्तराक को बढ़ावा दे और गैर मुल्की यूनिवर्सिटियों के साथ इश्तराक बढ़ाने के लिए नए मौक़े ढूंढ निकाले।
کل مادری زبان کا بین الاقوامی دن تھا۔ 1999 میں اقوام متحدہ کی تعلیمی، سائنسی اور ثقافتی تنظیم یونیسکو نے 21 فروری کے دن کو مادری زبان کا بین الاقوامی دن قرار دیا تھا۔ اس سال کا موضوع ہے تعلیم اور سماج میں شمولیت کے لیے کثیر لسانی نظریے کا فروغ۔ بھارت میں تعلیم کی مرکزی وزارت 2015 سے ہر سال اس دن کو ماتر بھاشا دیوس کے طور مناتی ہے۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے کہا ہے کہ بھارتی لسانی گوناگونیت ملک کی قدیم تہذیب کی بنیاد ہے۔ کل مادری زبان کے بین الاقوامی دن کے موقع پر ایک ویبینار کا افتتاح کرتے ہوئے وینکیا نائیڈو نے مادری زبان کے استعمال کی ضرورت پر زور دیا۔ مادری زبان کے بین الاقوامی دن کی مناسبت سے کل پریس کلب سری نگر میں ایک تقریب منعقد ہوئی۔ اس موقع پر مقررین نے مادری زبان کی اہمیت اجاگر کی۔ بزم ادب سنگراما کی جانب سے بھی مادری زبان کے دن پر ایک تقریب منعقد ہوئی، جس کی صدارت دوردرشن کے سابق سربراہ ڈاکٹر رفیق مسعودی نے کی۔ اپنی تقریر میں انہوں نے کہا کہ سائنس کے مضامین کی کتابوں کا کشمیری ترجمہ کرانے کے لیے سرکار کو آگے آنا چاہیے۔ اس دوران مہجور فاؤنڈیشن، ادبی مرکز کمراز، ثقافتی مرکز بڑگام اور محبوب کلچرل سوسائٹی کے علاوہ دیگر کئی انجمنوں کے اہتمام سے بھی تقریبات منعقد ہوئیں۔ ڈاک بنگلہ رجوری میں J&K کھادی اینڈ ولیج انڈسٹریز بورڈ کے اہتمام سے منعقدہ نیشنل شیڈول کاسٹ شیڈول ٹرائب نمائش کل اختتام پذیر ہوئی۔ اس 7 روزہ نمائش میں انفرادی اور محکمانہ سطح پر کئی سٹال لگائے گئے تھے۔ کل اختتامی تقریب پر بولتے ہوئے کھادی اینڈ ولیج انڈسٹریز بورڈ کی وائس چیئرپرسن ڈاکٹر ہنا شفیع بٹ نے کہا کہ اس طرح کی نمائش شیڈول ٹرائب اور شیڈول ٹرائب زمرے سے وابستہ لوگوں کی مجموعی ترقی کو یقینی بنانے میں اہم رول ادا کر سکتی ہے۔ موصوفہ اور ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر رجوری نے سٹالوں کا معائنہ بھی کیا۔ ٹیگور ہال سری نگر میں وہاب کلچرل سوسائٹی کے اہتمام سے کل کثیر لسانی صوفیانہ موسیقی کے پروگرام کا انعقاد ہوا، جس دوران کئی فنکاروں نے صوفی کلام گا کر حاضرین کی داد تحسین حاصل کی۔ پروگرام میں ادبی مرکز کمراز کے صدر محمد امین بٹ نے خاص مہمان کی حیثیت سے شرکت کی، جبکہ دوردرشن نیوز سری نگر کے سربراہ قاضی سلمان اور آکاشوانی سری نگر کے شعبہ خبر کے سربراہ مشتاق احمد تانترے زیوہ کار مہمانوں کی صف میں موجود تھے۔ جموں کشمیر میں کل کورونا وائرس کے مزید 84 مثبت معاملات سامنے آئے۔ ان میں سے 68 معاملات کشمیر ڈویژن سے، جبکہ 16 معاملات کی نشاندہی جموں ڈویژن سے ہوئی۔ اس دوران کورونا وائرس سے متاثرہ مزید 63 افراد کو صحتیاب ہونے کے بعد اسپتالوں سے رخصت کیا گیا۔ اس طرح یوٹی میں اب اس وائرس کے سرگرم معاملات کی تعداد 721 رہ گئی ہے۔ بارہمولہ بانہال ریل سروس کووڈ-19 کی وجہ سے تقریباً 11 مہینے تک معطل رہنے کے بعد آج سے بحال ہوئی ہے۔ ہمارے نمائندے نے شمالی ریلویز کے چیف ایریا مینیجر سری نگر کے حوالے سے کہا ہے کہ آج بارہمولہ بانہال ٹریک پر صرف 2 ٹرینز چل رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کچھ وقت کے لیے اس ریلوے ٹریک پر صرف 2 ٹرینز کو ہی چلانے کی منظوری ملی ہے، جبکہ معمول کے حالات میں اس ریلوے ٹریک پر روزانہ کئی ریل گاڑیاں چلتی تھیں۔ سری نگر جموں قومی شاہراہ پر کل نچلانہ بانہال کے مقام پر رات دیر گئے ایک سڑک حادثے میں 23 سالہ لڑکی جاں بحق ہوئی۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب اقرا نامی یہ لڑکی ایک سکیورٹی سے گر کر ٹرک کی زد میں آ کر شدید زخمی ہو گئی۔
اگرچہ زخمی لڑکی کو اسپتال پہنچایا گیا تاہم ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ پہلگام ونٹر کارنیول کے دوسرے روز کل ناظم سیاحت کشمیر ڈاکٹر جی این اتو نے ماؤنٹین سائیکل ریلی کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ اس ریلی میں 20 سائیکل سوار حصہ لے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاحت کو فروغ دینے کے لیے پہلگام ونٹر کارنیول کا اہتمام کیا گیا ہے اور اس طرح کے پروگراموں سے کھلاڑیوں اور فنکاروں کو اپنے ہنر کا مظاہرہ کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ خصوصی بلیٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔